नाज़रीन, जब मैंने कल बिजली की बढ़ती हुई कीमतों और आवाम पर उसके बदतरीन असरात के हवाले से आपसे खुसूसी तौर पर बात की, तो उसके बाद मुझे बेशुमार जो मैसेजेस हैं वो अगर आपको मैं दिखाऊं तो यकीन माने शायद आप भी रो पड़ें। वो इतनी बुरी हालत है लोगों की बिजली के बढ़ते हुए बिलों से कि शायद कुछ लोग ऐसे हैं जो बेचारे अब इस वक्त अंधेरे में बैठे हुए हैं, और कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपना घर का जो बजट, एक मिसाल के तौर पे एक बंदे की 25,000 रुपये तनख्वाह है, अगर उसका बिल ही 12,000 रुपये आ जाए, उसके घर का किराया जो है वो 10,000 रुपया हो, उसके बाद वो खाना कैसे खाएगा? अपनी उसके कुछ 7-8 घर के अफराद हैं, तो वो किस तरह से मैनेज करेगा? ये इंतहाई हॉरिबल सीन्स हैं। मैं आज आपको बताऊंगा कि कल हम जब बात कर रहे थे तो मेरे ज़हन में एक चीज़ थी कि हुकूमत शायद ये जो 7 रुपये 7.5 रुपये फ़ी यूनिट इजाफे का जो एक नोटिफिकेशन, एक किस्म का सोशल मीडिया के मुख्तलिफ हलकों में ज़ेर गर्दिश है, शायद इसको वापस ले ले और इसके ऊपर जो है वो कोई फ़ैसला ना करे, क्योंकि अवाम जो है वो पिस चुकी है। और ये किसी तौर भी पॉसिबल नहीं है कि नून लीग, या तो उसको बहुत बड़ी कोई यकीन दहानी है, कोई इतनी बड़ी उसको एक किस्म की गारंटी दी गई है कि आप जनाब जो मर्जी फैसले करें, आपको जो है दोबारा हर सूरत में इक़्तिदार में लाना ही लाना है। मैं आपको इस हवाले से थोड़ा सा, जो कल का जो नेपरा ने बिजली की कीमतों में जो इजाफे के मुतल्लिक़ उन्होंने एक फ़ैसला महफूज किया हुआ था वो जारी कर दिया है और हुकूमत को भिजवा दिया है। अब सिर्फ हुकूमत ने उसको मंजूर करना है और हुकूमत तकरीबन आलमोस्ट मंजूर कर चुकी है, तो वो एक बाकायदा एक कानून की शक्ल नोटिफिकेशन के बाद इख्तियार कर जाएगा। आप अंदाज़ा करें कि ये वही बात है कि 7 रुपये 50 पैसे फ़ी यूनिट तक इजाफा कर दिया गया है। लेकिन इसमें एक चीज़ है, ये अच्छा एक और यकनाशुद दोशुद बिजली की कीमतों में जो इजाफे का इतलाक है वो 1 जुलाई से, यानी अब हम जब बात कर रहे हैं तो ये जुलाई का एंड है, अगस्त शुरू होने वाला है। 1 जुलाई से उन्होंने इसको नाफिजुल अमल भी कर दिया है। अच्छा, ये क्योंकि नोटिफिकेशन जैसे ही होगा ये फ़ैसला लागू हो जाएगा और लाइफ लाइन जो सार्फिन हैं वो बिजली की कीमतों में इजाफे से मुस्तस्ना होंगे। लाइफ लाइन सार्फिन भाई, जो आपको भी पता है, वो मुझे भी पता है। उसके साथ साथ महाना 200 यूनिट तक जो प्रोटेक्टेड सार्फिन हैं उनके लिए भी कीमत में इजाफा नहीं होगा। और इसके साथ साथ जिसने महाना 200 यूनिट तक इस्तेमाल किए होंगे उसकी कीमतों में इजाफा नहीं होगा। साथ में महाना 1 से 100 यूनिट तक का जो टैरिफ है उसमें जो इजाफा किया है वो 3 रुपये इजाफे से 16 रुपये 48 पैसे होगा। जो अगर 100 यूनिट आपने इस्तेमाल किए हैं तो आपका जो एक 3 रुपये इजाफे से जो यूनिट की कीमत पड़ेगी आपको वो 16 रुपये 48 पैसे होगी। अच्छा, 101 से लेकर 200 यूनिट तक का जो टैरिफ है वो 4 रुपये इजाफे के बाद 22 रुपये 95 पैसे होगा। भाई ऑलमोस्ट 23 रुपये का यूनिट आपको पड़ेगा अगर आपका बिल जो है वो 200 यूनिट के अंदर आता है, तो 22 रुपये आपने समझ लें कि पर यूनिट इस्तेमाल की है बिजली। अच्छा, इसी तरह 201 से 300 यूनिट तक का जो टैरिफ है ये आपको 5 रुपये इजाफे से 27 रुपये 14 पैसे, ऑलमोस्ट 27-27.5 रुपये का आपको यूनिट पड़ेगा अगर आप 300 के अंदर 200 से 300 यूनिट तक इस्तेमाल करते हैं। तो आप ये समझ लें कि 27-28 रुपये की बिजली आप 1 यूनिट आप इस्तेमाल कर रहे हैं, और वो आपने किस तरह इस्तेमाल करना है, किस तरह लोग, मैं आपको भी एक मैसेज भी सुनाता हूँ कि जो मेरी यकीन माने कि मैं शदीद तरीन इस हवाले से मुझे दुख हुआ। अच्छा, इसके बाद जो महाना 301 से 400 यूनिट का जो टैरिफ है वो 6 रुपये 50 पैसे इजाफे से 32 रुपये 3 पैसे होगा। यानी जिसने 301 से 400 के दरमियान यूनिट इस्तेमाल कर लिए उसके 32 रुपये, तकरीबन 32 से 33 रुपये जो है वो टैक्सेस डाल के 33 रुपये समथिंग जो पड़ेगा उसको 1 यूनिट। अच्छा, इसी तरह जिसने महाना 500 से 600 यूनिट इस्तेमाल करेगा उसका टैरिफ जनाब अली 7 रुपये 50 पैसे इजाफे से तकरीबन 37 रुपये 80 पैसे होगा। और इसमें जब टैक्सेस मिलाएंगे तो आलमोस्ट ये 45-50 रुपये के करीब पहुँच जाएगा। नाज़रीन, आप खुद सोचें, क्या हमारा जो एक बुनियादी तौर पर हम एक गरीब मुल्क हैं और ऐसे लोग हैं हमारे कि जिनकी एक मिसाल के तौर पे 200 रुपया या 300 रुपये औसतन आमदनी वाले लोग हैं, और क्या ये पॉसिबिलिटी है कि वो इतने बड़े बड़े बिल जो हैं वो अदा कर सकेंगे? नाज़रीन, वो एक शख्स ने मैसेज किया, उसने कहा कि हम रातों को जब हमारे बच्चे सो रहे होते हैं तो हम उठ के अपना जो उनका पंखा बंद कर देते हैं।
آپ اندازہ کریں کہ ایک پنکھے میں گرمی ہے تو گرمی میں جب وہ سو رہے ہوتے ہیں ان کے بچے تو ہم پچھلے پہر جب وہ سو جاتے ہیں تو ہم ان کے پنکھے بند کر دیتے ہیں اور یہ کوشش ہم یہ دیکھتے رہتے ہیں میٹر کی طرف کہ کہیں ہمارا 200 یونٹ تو نہیں بن رہا, 200 یونٹ سے نیچے نیچے مل رہے. ناظرین آپ اندازہ کریں کہ جب اس طرح کا یہ حال ہوگا کہ لوگوں کو سوتے ہوئے بھی جسے کہتے ہیں اس چیز کا خیال ہوگا, ایئر کنڈیشن چلانا یا باقی چیزیں تو ایسیسریز استعمال کرنا تو غریب آدمی یا عام آدمی کی پہنچ سے ویسے ہی دور ہو چکا ہے. اب کوئی لینڈ لارڈ ہوگا, کوئی بہت جسے اچھی آمدنی ہوگی, ہو سکتا ہے کہ وہ ایئر کنڈیشن کا استعمال اب واضح طور پر کر سکے. لیکن جو حالات ہیں آپ اندازہ کریں کہ میں اپنے وہ ویلا کے نیچے جب میں نے اس کا کمنٹ دیکھا پھر اس کے علاوہ پھر مجھے بے شمار جو میسیجز آئے, اس کے علاوہ جو میں کہتا ہوں لوگوں نے مجھے اپنے بل واٹس ایپ کر کے بھیجے ہیں اور وہ کسی طرح سے کہہ رہے ہیں کہ کسی طرح سے ہمیں کوئی ایسا ذریعہ بتا دیں کہ ہماری یہ بل پے ہو جائے, ہماری بجلی نہ کٹے. ناظرین ایسے لوگ جو ہے وہ کیا کل کلاں کو اس حکومت کو ووٹ دیں گے؟ کیا یہ ایسا ممکن ہے کہ حکومت یا نون لیگ کے حوالے سے یا پیپلز پارٹی یا کیونکہ اس وقت سارا الزام تو نون لیگ کے اوپر ہے, اصل میں حکومت بھی نون لیگ کی ہے, تو کیا یہ پاسبلٹی ہے کہ یہ لوگ جو ہے کل کلاں کو جب ووٹ الیکشن ہوگا تو کیا یہ نون لیگ کو جس طرح کے وہ دعوے کر رہے ہیں کہ ہم اگلی حکومت بنا رہے ہیں, ہم ایسا کر دیں گے, ہم ویسا کرنے جا رہے ہیں, تو کیا یہ پاسبلٹی ہے؟ اس کا کتنا بڑا امپیکٹ پڑے گا؟ اور یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک شخص کو اگر مثال کے طور پہ آپ کو 40-50 ہزار کی لیڈ سے ہرا دیتا ہے, آپ دیکھیں نا ایم این ایز کے جب ووٹ کاسٹ ہوتے ہیں تو اس میں 1.5 لاکھ 1.25 لاکھ جو ہے وہ تقریباً 1.25-2 لاکھ کے قریب ووٹ کاسٹ ہوتا ہے, تو جو دوسرا ایم این اے کا متبادل مقابلے میں امیدوار ہوتا ہے وہ تقریباً آپ اندازہ کریں کہ وہ آلموسٹ کوئی تقریباً 70-80 ہزار اس کا ووٹ ہوتا ہے, لاکھ ووٹ سے بھی ہرا رہے ہوتے ہیں لوگ. تو کیا یہ کس طرح ممکن ہوگا اتنا زیادہ, یہ سارا گیپ کیسے کور ہوگا, کس طرح سے یہ سب کچھ ہوگا؟ یہ ناظرین بالکل ایک عجیب و غریب صورتحال ہے اور اوپر سے نون لیگ دعوے کر رہی ہے کہ ہم ہر صورت میں حکومت بنانے جا رہے ہیں اور یہ بالکل عجیب و غریب صورتحال ہے. بہرحال ناظرین یہ جو بجلی کی بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں یہ نون لیگ کے امیدواروں کو بھگتنا پڑے گا. یہ پچھلی دفعہ جب ہمارے یہاں فیصل آباد میں ضمنی الیکشن ہوا تھا عابد شیر علی کا, آپ اندازہ کریں کہ عابد شیر علی جس جگہ پر جاتے تھے وہاں پر سب سے پہلا لوگ گلا کرتے تھے جی یہ ہمارے بل جو ہے کلیئر کروائیں. اور مجھے اچھی طرح پتہ ہے, میں کیونکہ اس علاقے کے میں نے بے شمار سروے کیے تو مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ عابد شیر علی نے مختلف لوگوں کے بلز جو تھے بجلی کے وہ بھی اپنی ذاتی گرہ سے ادا کیے اور کچھ کو انہوں نے کسی کے ذمہ لگایا, کچھ کو کسی کے ذمہ لگایا, اور اس کے باوجود وہ تقریباً 30,000 پلس کے ووٹوں سے وہ ہار گئے تھے. اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ کیسے پاسبل ہوگا کہ آپ اتنے زیادہ عوام کے اوپر اتنا زیادہ بوجھ ڈالیں گے, اتنے زیادہ جب بلز جسے کہتے ہیں لوگوں کی بجلی گھر میں نہیں ہوگی, لوگ اس طرح پریشان ہوں گے. یہ دیکھیں یہ لفظ بڑا چھوٹا سا ہے, یہ عام آدمی کے لیے شاید کوئی بات نہیں ہے, لیکن اس کی بات کی گہرائی میں جائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنی بڑی دکھی بات ہے کہ جی ہم جیسے ہمارے بچے سو جاتے ہیں تو ہم پنکھا بند کر دیتے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ آپ اگر تھوڑا سا دل رکھنے والے بندے ہیں تو آپ اس درد اس فکرے کی درد کی گہرائی کا اندازہ کریں کہ کیسے ممکن ہے کہ بچے جب آپ کے سو رہے ہو تو آپ جائیں اور ان کے پنکھا بند کر دیں. آپ صرف کس لیے کہ یار میرا بجلی کا بل جو ہے وہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اتنا زیادہ ہے کہ میں اس کو پے نہ کر سکوں. اور انسان وہ جسے کہتے ہیں بجلی گھر میں استعمال ہو رہی ہے تو وہ جو گھر کا سربراہ ہے اس کے دماغ میں یہی چیز اگر بیٹھی ہو تو وہ گھرانہ یا وہ لوگ کیسے ترقی کریں گے, کس طرح آگے بڑھیں گے, کس طرح سے وہ اپنے معاشرے میں اپنا کوئی اہم ترین کردار ادا کر سکیں گے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے لیے حکومت ہی ذمہ دار ہے. اور یہ جو فضول قسم کے دیکھیں آئی ایم ایف کی جسے کہتے ہیں کہ اس کی باتیں مانی گئی ہیں, آئی ایم ایف نے حکومت بنانے میں کسی قسم کا کوئی کردار ادا نہیں کرنا. اگر آپ کو آئی ایم ایف نے قرضہ دیا تو آپ کسی بھی اور طریقے سے عوام کو سبسڈی دے سکتے ہیں. آپ نے دیکھا نا لائف لائن صارفین کو آپ نے بالکل استثناء دے دیا ہے, اور بھائی ان کو کیوں آپ نے لائف ٹائم جو ہے وہ اپنی لائن دی ہوئی ہے, کس لیے آپ نے ان کو اتنا زیادہ فری یونٹس دیے ہوئے ہیں, یہ واپڈا کے ملازمین کو کیوں آپ نے دیے ہوئے ہیں, یہ سب کے ختم کریں. یا پھر یہ ہے کہ پھر یہ غریبوں کی 300 یونٹ تک بجلی معاف کریں. اور یہ ایسی کمپین ہے ناظرین, میں چاہوں گا کہ آپ بھی میرے ساتھ اس میں ہم آواز بنیں کہ کم از کم ہمارے ملک میں 300 یونٹ تک استعمال کرنے والے کی بجلی جو ہے وہ اس کو فری آف کاسٹ ہونا چاہیے, اور حکومت چاہے کسی بھی ذریعے سے اس کو جو ہے برداشت کرے. بہرحال میں ذاتی طور پر یقین مانے ناظرین کہ ایسی چیزیں دیکھ کے دل دکھی ہوتا ہے کہ ہم کس معاشرے میں رہ رہے ہیں. حکومت کو شاید یہ احساس بھی نہیں ہے کہ غریب آدمی کس طرح سے
से 2 वक्त की रोटी पूरी कर रहा है और ऊपर से वो 10, 20, 15 हज़ार का बिल जो है बिजली का वो कैसे पे करेगा और किस तरह से अपने घर के हालात को चलाएगा। अभी तक कम से कम अगले 2 महीने जो है वो शदीद ऑलमोस्ट गर्मी के हैं, तो किस तरह ये 2 महीने अगले सर्वाइव होंगे। आप देखें कि ये कीमतों का इतलाक भी उन्होंने 1 जुलाई से कर दिया है। जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तक आपको ये बिल 4 महीने भुगतने पड़ेंगे और जब आप नवंबर में इलेक्शन में जाएंगे तो लग पता जाएगा नून लीग वालों आपको कि आपने अवाम के साथ क्या किया, फिर अवाम आपके साथ क्या करेगी, ये भी आप लोग देखिएगा। अगले प्रोग्राम तक सरदार अमीन जतोई को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।